बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मीडिया के दोस्तों का इंतहाई शुक्रगुजार हूँ। इतने बड़े मरासे में अरबईन हुसैनी और चहलुम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आप कवरेज कर रहे हैं। ज़ाहिर है, मैं समझता हूँ इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सब के हैं, किसी एक मसलक के नहीं हैं। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने इंसानियत पे एहसान किया। मिटते हुए इस्लाम को, जिसको यजीद और यजीदी मिटाना चाहते थे, उस इस्लाम को सरबलंद किया अपनी अजीम कुर्बानी के साथ। और करबला के मैदान में जो वाक़या हुआ और जो यजीदियों ने जुल्म किया, उसको बेनकाब करने के लिए ये आज़ादारी सैयदुश्शुहदा होती है। ये जुलूस हों, ये मजालिस हों, ये गिरिया हो, ये मातम हो, ये जुलजना निकालते हैं। ये सारे जो प्रोग्राम हो रहे हैं, मैं समझता हूँ ये इत्तेहाद व वहदत की अलामत हैं। ये किसी मसलक के ख़िलाफ़ नहीं होते, ये किसी फ़िरक़ावारियत के हवाले से नहीं होते। ये नवासे रसूल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जो सब के हैं, कोई मसलक वाला, बल्कि मैं समझता हूँ दुनिया में जो भी मज़लूम लोग हैं वो इमाम हुसैन की इस कुर्बानी की कदर करते हैं। इमाम को अपने लिए एक रोल मॉडल समझते हैं। इमाम ने जो जुल्म के ख़िलाफ़, तागूत के ख़िलाफ़, सितमगरी के ख़िलाफ़, उस दौर के साम्राज्य के ख़िलाफ़ जिद्दोजहद की, उस पे हमें दर्स दिया कि हर दौर में अगर जुल्म के साथ मुकाबला करना है, अगर किसी तागूत के साथ मुकाबला करना है, अगर साम्राज्य दुनिया की साजिशें जो इस्लाम के ख़िलाफ़ हैं उनका मुकाबला करना है, तो वो किरदार अदा करें जो इमाम हुसैन ने करबला में अदा किया। और मैं ये समझता हूँ पूरी उम्मत मुस्लिमा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की याद अपने अपने अंदाज में मनाती है। हर मुसलमान इमाम हुसैन के और करबला के शहीदों की याद मनाते हैं और कदर करते हैं अपने अपने अंदाज में। ये अरबईन है, ये चहलुम के जुलूस हैं। आज 40वां इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का आज और कल पूरी दुनिया में मनाया जा रहा है। और सिर्फ इस्लामाबाद में ये जुलूस आज़ादारी नहीं है, बल्कि पूरी दुनिया में ये जुलूस आज़ादारी निकल रहे हैं और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की याद और ये आलम हज़रत अब्बास उठा के जा रहे हैं। मैं समझता हूँ जैसे उस दौर में यजीदियत के ख़िलाफ़ और उनके मज़ालिम ख़िलाफ़ इमाम हुसैन ने वो अज़ीम कुर्बानी दी। और जो मरहूम चिश्ती अजमेरी फरमाते हैं कि हक़्क़ा के बिना ला इलाहा अस्त हुसैन, हक़ ये है कि ला इलाहा की बुनियाद हुसैन है। इहयाए इस्लाम के लिए, बक़ाए इस्लाम के लिए, इस्लाम को दोबारा ज़िंदा करने के लिए वो कुर्बानी दी। लेकिन मैं इससे बढ़ के अर्ज़ करूँगा कि पूरी दुनिया के जो मज़लूम हैं, खा वो मुसलमान हैं या गैर मुसलमान हैं, जब किसी ज़ालिम और जाबिर हाकिम के साथ टकराना होता है या ज़ालिम क़ुव्वतों के साथ टकराना होता है, वो भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की इस कुर्बानी को अपने सामने रखते हैं, अपने लिए नमूना अमल समझते हैं। तो ये जो जुलूस हैं, ये जो आज़ादारी है, ये जो मातम है, ये उस याद में मनाए जाते हैं, ये उस जुल्म के ख़िलाफ़ है। मैं बड़े वाज़ेह अंदाज में कह रहा हूँ आके यजीदियत के चेहरे को बेनकाब करने के लिए ये जुलूस निकाले जाते हैं। हम पूरी उम्मत मुस्लिमा को इत्तेहाद की दावत देते हैं। इमाम हुसैन चूँकि इत्तेहाद के लिए नुक्ता मरकज़ी हैं, चूँकि नवासे रसूल हैं, तो मैं समझता हूँ कि उनकी जो कुर्बानी है, उनकी जो जिद्दोजहद है, उसको सलाम करने के लिए और उसको खिराज तासीन पेश करने के लिए ये अज़ीम मरासिम होते हैं। मैं यहाँ थोड़ा ये अर्ज़ करूँगा कि बाज़ लोग शायद पाकिस्तान में ये फ़ज़ा बनी है कि यजीद जिंदाबाद के नारे लगाए गए। मैं समझता हूँ वो मुल्क, वो पाकिस्तान आज जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के नाम पे बना, उस मुल्क में अगर अमीर यजीद जिंदाबाद के नारे लगाए जाएंगे, ये तौहीन रिसालत है, ये खानवादा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन है। वो करबला जिसमें इतने बड़े जुल्म हुए कि खानवादा अहले बैत को, इमाम हुसैन को, यार व अंसार और उनके बच्चों समेत बेदर्दी से शहीद किया गया। और रसूल ज़ादियों को, रसूल की बेटियों को, अली और ज़हरा की बेटियों को उस अंदाज में बेपर्दा करके और रसन बस्ता करके कूफा और शाम के बाज़ारों में फिराया गया। 1400 साल पहले वो जुल्म हुआ है, आज तक उस जुल्म की नज़ीर नहीं मिलती दुनिया में, इतना बड़ा जुल्म हुआ है। तो उस यजीद जो कातिल है, जो इस सब वाक़े का जिम्मेदार है, उसको जिंदाबाद के नारे इस मुल्क में लगाना और हमारे इदारों का और हमारी हुकूमत का उसके जवाब में रद्द अमल न देना
یہ بہت سے سوال جنم دے رہا ہے اور بہت سے سوال اس سے اٹھ رہے ہیں. ہم بھی حکومت سے، اداروں سے یہ سوال کر رہے ہیں کہ جنہوں نے اتنی بڑی توہین کربلا کی ہے، توہین شہداء کربلا کی ہے، توہین امام عالی مقام امام حسین علیہ السلام کی ہے، کہ ان کے قاتل کو، رسول کے خاندان کے قاتل کو زندہ باد کہا ہے. میں سمجھتا ہوں اس پہ ہمیں ہوش کے ناخن لینے چاہیے. اور الحمدللہ پورے ملک سے سنی شیعہ سب متحد ہو کر آواز اٹھا رہے ہیں کہ یہ یزید. لیکن یہ جو صورتحال بنی ملک میں سمجھتا ہوں اس سے ایک جو کھل کر حقیقت سامنے آ گئی کہ جو یزیدی تھے وہ پہلے پردے میں چھپے ہوئے تھے، وہ منظر عام پر آ گئے. میں سب کو نہیں کہہ رہا، میں سب مسالک کا احترام کرتا ہوں، لیکن آج جن لوگوں نے یزید زندہ باد کے نعرے لگائے وہ سامنے آ گئے کہ ان کا مسلک کیا ہے، ان کا مذہب کیا ہے، ان کا دین کیا ہے. جن کا دین یزیدی ہو تعجب ہے ان پہ. باقی جو اتحاد و وحدت کی فضا ہے، الحمدللہ کل بھی جناب نور الحق قادری صاحب کے ساتھ تمام مسالک کے علماء کی ایک میٹنگ ہوئی ہے اور ایک ضابطۂ اخلاق پہ دستخط ہوئے ہیں. میں سمجھتا ہوں آج اس میں واضح طور پر ہم ہر وقت جو بھی توہین کرتا ہے، مقدسات تمام مسالک کے مقدسات ہیں. ہم نے کل وہاں ذکر کیا اور یہ فیصلہ ہوا کہ تمام مسالک جو مقدسات ہیں ان کی توہین حرام ہوگی اور جرم ہوگی. آپ کوئی توہین نہیں کر سکے گا. کسی کو کافر کرا دینا ہے تو یہ نہیں ہے کہ گلی کوچے میں کوئی آدمی بیٹھ کر وہ کفر کے فتوے لگائے. وہ بھی یہ فیصلہ ہوا ہے کہ عدالت کوئی فیصلہ کسی کے بارے میں کرے تو وہ قابل قبول ہوگا. ورنہ آج کے بعد جو اس طرح کے نعرے، غلیظ نعرے لگائے گا، کسی مسلک کی توہین کرے گا، کسی بھی مسلک کے مقدسات کی توہین کرے گا تو وہ برداشت نہیں کیا جائے گا. اور میں یہاں یہ بھی عرض کروں، جہاں مقدسات میں اہل بیت اطہار، صحابہ کرام آتے ہیں، امہات المومنین آتی ہیں اور اولیاء اللہ آتے ہیں، وہاں مقدسات میں، ہمارے مقدسات میں عزاداری بھی آتی ہے، ہمارے مقدسات میں علم حضرت عباس بھی آتا ہے، ہمارے مقدسات میں یہ جلوس سارے یہ مقدسات میں آتے ہیں. ہمارے لیے ان کی توہین قابل قبول نہیں ہے. اس کے علاوہ میں گزارش کروں گا کہ ملک کے مختلف حصوں سے خبریں آ رہی ہیں، جنوبی پنجاب سے آ رہی ہیں، وسطی پنجاب سے آ رہی ہیں، باقی مختلف صوبوں سے آ رہی ہیں کہ جلوسوں کے حوالے سے یا مراسم عزا کے حوالے سے اب بعض لوگوں نے یہ اقدامات کیے، ان کی پکڑ دکڑ شروع ہے. میں خصوصاً پنجاب حکومت کو متوجہ کروں گا اور وزیر اعظم کو متوجہ کروں گا کہ یہ زیادتی ہے، یہ قابل قبول نہیں ہے. یہ ایام ایسے ہیں، ہم بڑے پرامن ہیں، ہم نے ہمیشہ محبت کی زبان، اتحاد و وحدت کا پرچم لہرایا اور میں سمجھتا ہوں سب سے پہلے اس ملک میں اتحاد کے نعرے اور مقدسات کا احترام ہماری قیادت قائد ملت جعفری علامہ سید ساجد علی نقوی نے سکھایا ہے اور دنیا کو پیغام دیا ہے. اور آج بھی وہی اتحاد کا پرچم، محبت کا پرچم ہم اٹھا کر آگے بڑھ رہے ہیں. لیکن ہمارے جو مقدسات ہیں، ہماری جو عبادات ہیں، ان کے خلاف بھی کسی قسم کا اقدام ہمارے لیے قابل قبول نہیں ہوگا. اس کے علاوہ میں آخری نقطہ عرض کروں کہ باتیں ہو رہی ہیں قانون سازی کی، آگے مختلف مسائل پہ قانون سازی ہو. میں یہ سمجھتا ہوں قانون سازی ہو تو ایک جامع قانون سازی ہو، سب کے ساتھ مشاورت کے ساتھ قانون سازی ہو. یہ جو فحاشی چل رہی ہے اس ملک میں، جو ملک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پہ بنا تھا، یہاں جو فحاشی کے اڈے بنے ہوئے اور چل رہے ہیں اس ملک میں، اس پہ بھی قانون سازی ہونی چاہیے. اس ملک کو ایک اسلامی نظام کے تحت لانے کے لیے ایک جامع قانون سازی ہو کہ نہ کسی مسلک کی توہین ہو، نہ کسی مسلک کے مقدسات کی توہین ہو. ہم مل کر اس اسلام کو اٹھائیں. آج جس اسلام کا پیغام حضور اکرم نے اور پھر کربلا کے شہیدوں نے دیا، اور جس اسلام کو نافذ کرنے کے لیے یہ پاکستان بنا تھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پہ، اس ملک میں قانون سازی ہو تو ایسی ہو کہ تمام مسالے کو اس پہ مجتمع ہو، اتحاد و وحدت ہو، کوئی تفریق نظر نہ آئے. ایسی قانون سازی جو یک طرفہ ہو یا کسی مخصوص مکتب فکر کو مد نظر رکھ کر کی جائے گی تو میرے خیال میں وہ قانون سازی کامیاب نہیں ہوگی. حالات ملک کے پھر وہی رہیں گے. لذا ہمارا مشورہ یہ ہے کہ قانون سازی کی جائے، لیکن اس میں تمام مسالک کے بزرگان سے، جید علماء کرام سے اور اس ملک کے جو سٹیک ہولڈرز ہیں وہ سب شریک ہوں اور ایک جامع قانون سازی ہو تاکہ آج کے بعد کوئی اس طرح کے مسائل فرقہ واریت کے باقی نہ رہیں. میں یہاں عرض کروں
उम्मत को एक पैगाम देना चाहता हूँ। ऐ उम्मत मुसलमान, इस वक्त जो दुनिया में सूरत हाल है, कश्मीर पे जुल्म हो रहा है, फ़लस्तीनियों के साथ क्या हो रहा है, इस वक्त जो आलमी साम्राज्य है अमेरिका की सरबराही में, और खुसूसन जो मनहूस तकोन है, मुसल्लस है अमेरिका, इसराइल और इंडिया जो जुल्म कर रहे हैं, हमें उनके मुकाबले में खड़ा होना होगा, वरना आज की दुनिया में वो साम्राज्य खुलकर उम्मत को कमज़ोर करने के दरपे है। हमें इत्तेहाद व वहदत के साथ खड़ा होना होगा। देखें, जब हम मुत्तहिद थे, हमने उनसे छीन कर पाकिस्तान हासिल कर लिया। आज भी अगर मुश्किल है दुश्मन के मुकाबले में, हमें मिलकर इत्तेहाद के साथ इस मुल्क की बका की जंग भी लड़नी है, इस मुल्क की तरक्की, इस मुल्क के इस्तेहकाम की भी जंग लड़नी है, और इस मुल्क में तमाम मसाले की इज़्ज़त और एहतराम की जंग, मुक़द्दसात के एहतराम की जंग हमने मिलकर लड़नी है। इंशाअल्लाह परचम इस्लाम भी जिंदाबाद हो और परचम पाकिस्तान भी जिंदाबाद हो, और हम सब मिलकर आगे बढ़ेंगे। इंशाअल्लाह पाकिस्तान सरबुलंद होगा, इस्लाम भी सरबुलंद होगा। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। आशा ये बताइएगा, जैसे यहाँ पे पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे भी उन्होंने लगा दिए, कुछ अर्सा पहले यहाँ पे यहीं से थोड़े से फासले पे इंसानियत की तज़लील की गई, तौहीन की गई, तकफीर की गई और नारे लगाए गए। तो आज अरबईन हुसैनी पर आप क्या पैगाम देंगे? क्या सिर्फ ज़ाब्ता अखलाक जारी कर देने से हुकूमत का जो काम है वो पूरा हो जाता है, उसकी ज़िम्मेदारी पूरी हो जाती है? जैसे अभी आप कह रहे हैं कि एक तरफ ज़ाब्ता अखलाक जारी किया जा रहा है और दूसरी तरफ आप ये शिकायत कर रहे हैं कि मुख्तलिफ इलाकों से मजालिस अज़ा में या जुलूस में आने वाले अफराद को गिरफ्तार किया जा रहा है। तो इस हवाले से ज़रा बताइएगा, आप जामे कानून साजी की भी बात कर रहे हैं, तो ये मसाइल हल कैसे होंगे? क्या सिर्फ ज़ाब्ता अखलाक ही काफ़ी होगा? और पैगाम क्या देंगे आप अरबईन हुसैनी के हवाले से? मैंने अर्ज़ किया और मैं यहाँ वजाहत भी करना चाहता हूँ, कानून पहले से मौजूद है। हमारे मुल्क का दर्द कानून साजी नहीं है, हमारे मुल्क का जो दर्द है वो कानून पे अमल दरामद न होना है। हम हर दौर में ये आवाज़ उठा रहे हैं, हमारी क़यादत आवाज़ उठाती रही आके जो कानून मौजूद है उस पर अमल दरामद नहीं होता। अल्हम्दुलिल्लाह 1973 का आइन जामे आइन है, इस्लामी आइन है, उसमें हर चीज़ की सज़ा मौजूद है। ये जो तौहीन करते हैं एक दूसरे मसाले की, इसकी सज़ा भी मौजूद है। जो मुक़द्दसात की तौहीन है उसकी भी सज़ा। अफसोस ये बेशक नए नए कानून बन जाएं, लेकिन जब तक उस पर अमल दरामद नहीं होगा, जब तक हमारा अदालती सिस्टम वो मजबूत नहीं होगा कि बर वक्त मुजरिम को सज़ा मिल सके, उस वक्त तक इस मुल्क में ये नाअमनी और ये चीज़ें जारी रहेंगी। और फिर इस्लामाबाद हुक्मरानों के नाक के नीचे यहाँ अगर किसी मसलक खिलाफ काफिर काफिर के नारे और गलीज नारे लगाए जाएंगे, फिरका वारियत फैलाने की कोशिश होगी, और वो भी वो जमातें जिनका मंशूर यही है कि फिरका वारियत फैलाई जाए और बैन अल मसालिक हमआहंगी को नुकसान दिया जाए, उनको अगर हुकूमत इजाज़त देगी तो जाहिर है दूसरों को एतराज़ करने का हक़ है, इस पर एहतजाज करने का भी हक़ है। उम्मीद है हुकूमत इन्हें कंट्रोल करेगी और आइंदा इस तरह की शैतानत और शरारत नहीं होगी। बहुत शुक्रिया। मौजूदा दौर में जो जदीदी किरदार है और जो जदीदी सोच है वो खुल के सामने आ गई है। हुसैनियत और जदीदियत का मुकाबला हो रहा है इस वक्त। आप ये जिस हवाले से अदरी साहब ने बात की कि चंद ही कदम पे पंजाब के अंदर, कराची के अंदर जितने भी जुलूस हुए हैं वहाँ पे खुल के वो किरदार बेनकाब हुए हैं, जदीद के नारे बुलंद किए गए हैं। आप समझते हैं कि जो लोग आपने ये हमारे चंद फासले पे एक मुतनाज़ा मस्जिद है जिसके हवाले से बड़ा ऑपरेशन भी किया गया था वहाँ से उसके मिंबर से बैठ के जिन लोगों पे पाबंदी गवर्नमेंट की तरफ से आयद की गई थी वो अभी तक अमीर यजीद जिंदाबाद के नारे और मजहबी मुनाफत फैला रहे हैं। क्यों ये जो मौजूदा हुकूमत है या जो इदारे हैं हमारे मुल्क के, ऐसे लोगों के ऊपर आपके मसलक के लोगों की तरफ से जो बातें हुई फ़ौरन उनको FIR काटी गई, फ़ौरन उनके ऊपर एक्शन किया गया, लेकिन क्या एक मसलक को छूट नहीं दी जा रही? दूसरा सवाल ये है कि पंजाब की आपने बात की, बड़ा मुतनाज़ा रहा है वो, इस हवाले से हमेशा वहाँ पे ये मसाइल रहे हैं, मजहबी तसादम होते रहे हैं। वहाँ से कुछ ऐसे मुतनाज़ा लोग भी हैं कि जो जिनकी रसाई अब पंजाब असम्बली तक भी मुमकिन हो गई है। क्या आप ये समझते हैं कि जिस हवाले से कानून साजी कर रही है या जो हो रहा है, तो वो आप समझ रहे हैं कि उससे कोई बेहतरी लाएगी या एक तरफा एक मामले को लेकर? आज अब इन्हीं के सवाल को, गिरदेरी साहब के सवाल की सेकंड करता हूँ कि ये बताइएगा कि जैसे इन्होंने कहा कि एक फ़र्द की तकरीर को लेकर पूरे मसलक की तौहीन की गई, तो अहले तशरीह जय्यद उलमा की तरफ से एक मुतफ़िका बयानिया भी सामने आ गया, लेकिन अहले सुन्नत के जय्यद उलमा की तरफ से, चाहे वो बरेलवी हों, वो अहले हदीस हों या वो देवबंदी हों, उनकी तरफ से अभी तक कोई ऐसी स्टेटमेंट नहीं आई कि ये एक
فرد کا عمل تھا جس کے خلاف پوری ایک مسلک کو جو ہے وہ توہین اور تکفیر کی گئی. آپ خود ملی یکجہتی کونسل میں موجود ہیں, آپ متحدہ مجلس عمل کا حصہ ہیں, علماء بورڈز کا آپ حصہ ہیں, تو کیا آپ ان علماء سے مطالبہ نہیں کریں گے, اور کیا آپ نے ان کی جید علماء سے رابطہ کر کے یہ احتجاج ریکارڈ نہیں کروایا؟ بڑے تفصیلی سوالات ہو گئے. میں سمجھتا ہوں کہ ایک تو یہ جو انہوں نے فرمایا ہے کہ ایک آدمی نے توہین کیا, اور آپ سب کو پتہ ہے کہ اس توہین کے مقابلے میں ہم نے کیا کردار ادا کیا. ہم خود یہ نہیں ہے کہ کسی کو خوش کرنے کے لیے یا ہم کوئی سیاسی نعرہ اتحاد و وحدت کا اور مقدسات کے احترام کا ہمارا یہ عقیدہ ہے. میں یہاں یہ بھی آپ کو کہوں گا آگے اس ملک میں جو کافر کافر کے نعرے لگا رہے ہیں, اگر مجھے کوئی کافر کافر کہے گا کہ عارف واحدی کافر ہے, میں جواب میں اسے کافر نہیں کہوں گا. میں یہ دیکھوں گا کہ آیا وہ کلمہ گو ہے یا نہیں ہے. اگر وہ کلمہ گو ہے تو میں کبھی اسے کافر نہیں کہوں گا, اس لیے کہ میرا مذہب, میرا دین, میرا مسلک مجھے اجازت نہیں دیتا. میرے پیشوا امام جعفر صادق علیہ السلام مجھے اجازت نہیں دیتے کہ میں کسی کلمہ گو کو کافر کہوں. وہ ان کی اخلاقیات ہیں, پتہ نہیں انہوں نے کہاں سے لی ہیں. میں نے اپنی اخلاقیات حضور اکرم اور اہل بیت اطہار امام جعفر صادق علیہ السلام سے لی ہیں. میں کسی بھی اس طرح کا فتویٰ نہیں لگا سکتا. اور آپ نے دیکھا ہوگا اس ملک میں 80-90 کی دہائی میں فرقہ واریت جس عروج پہ گئی, آپ نے نہیں دیکھا ہوگا کہ اہل تشیع کی طرف سے کبھی یہ کہا گیا ہو کہ نعوذ باللہ کافر کافر, سنی کافر یا دیوبندی کافر, کبھی نہیں کہا گیا. اس لیے کہ ہمارے قائدین کی ہمیشہ یہ حکمت عملی, اور وہ جانتے ہیں کہ قرآن و سنت کی روشنی میں کسی مسلمان کو اگر میں کافر ہوں کہوں گا تو وہ کافر ہو یا نہ ہو, میں خود کافر ہو جاؤں گا. اگر کسی حدیث ہیں بخاری شریف میں, اصول کافی میں سب ہیں کہ اگر میں کسی مسلمان کو کافر کہوں گا, اگر وہ کافر ہے تو فبیا, اگر کافر نہیں ہے تو میں خود کافر ہو جاؤں گا. تو میں سمجھتا ہوں ہمارا اپنا مذہب ہے, ہمارا اپنا مسلک ہے, اس کی تعلیمات کے مطابق ہم کسی کافر نہیں کہتے, ہم احترام کے قائل ہیں. ہم تو میں یہاں یہ کہوں گا دیگر ادیان اور مذاہب جو موجود ہیں, ہندو موجود ہیں, سکھ موجود ہیں, عیسائی موجود ہیں یا باقی, ہم تو ان کا بھی احترام کرتے ہیں اور ان کے خلاف بھی ایسی بد زبانی یا توہین آمیز گفتگو نہیں کرتے. میں سمجھتا ہوں حکومت کی بہت بڑی ذمہ داری ہے یہ جو یزید کے حق میں نعرے لگا رہے ہیں. دیکھیں ایک آدمی اگر وہ جناب جلوس نکل رہا ہے یا مجلس ہے, آدھا گھنٹہ وہ لیٹ ہو گئی, اس پہ FIR ہو رہی ہے. یار کراچی کے روڈوں پہ علیلان امیل جزید زندہ باد کے نعرے لگ رہے ہیں, شرم کرنی چاہیے. تم ان کے خلاف FIR کیوں نہیں کاٹی, ان کو کیوں نہیں روکا؟ تو میں یہ سمجھتا ہوں یہ کمزوریاں اسی لیے ہوتی ہیں, اور ان ممالک بھی ہوتی ہیں جہاں قانون کمزور ہے, جہاں قانون کے ادارے کمزور ہیں. اگر قانون حرکت میں آئے اور ان کے خلاف ایکشن ہو اور انہیں پتہ ہو کہ ہمارے خلاف ایکشن ہوگا, کبھی اس طرح کی صورتحال نہیں بنتی. اور فرقہ واریت بھی کنٹرول تب ہوتی ہے جب ادارے حرکت میں آئیں, جب قانون حرکت میں آئے. جب قانون حرکت میں نہ آئے یا قانون کہے ہم نے تو پکڑ لیا, اب عدالت کے حوالے کر دیا, عدالت میں ان کو سزائیں نہ ہوں, تو میرے خیال میں کبھی بھی فرقہ واریت کنٹرول نہیں ہوتی. ہماری دعا ہے اس ملک کے لیے, باوجود اس ساری شرارت کے ہم نے 100 جنازوں پہ کھڑے ہو کے ہماری قیادت نے امن کی بات کی ہے, محبت کی بات کی ہے, قانون کی عملداری کی بات کی ہے. کبھی دیکھا ہے ہم نے قانون کو اپنے ہاتھ میں لیا ہو؟ نہیں. لیکن ہم توقع رکھتے ہیں. کل ہم اکٹھے تھے, مفتی تقی عثمانی صاحب, مفتی منیب الرحمان صاحب, باقی بزرگان سارے اکٹھے تھے. ایک محبت کی فضا میں میٹنگ ہوئی, اور یہ جو فرما رہے ہیں ہم نے انہیں گلہ دیا. آپ بتاؤ یزید کے بارے میں کیا نظریہ ہے؟ مفتی منیب الرحمان نے اعلان کہا کہ میں یہاں حلفاً کہہ رہا ہوں میں یزید ہی نہیں ہوں. لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین, لبیک یا حسین. تو میں یہاں یہ کہوں گا یہ جو میٹنگیں ہوتی ہیں علماء کی باہمی, ہم ہمیشہ جو اتحاد ملی یکجہتی کونسل میں بیٹھے ہیں, MMA میں بیٹھے ہیں, میرے خیال میں اس سے فائدہ یہی ہوتا ہے جب اکٹھے بیٹھتے ہیں تو محبت کی فضائیں, آپس میں ایک دوسرے کا نقطہ نظر ہم سنتے ہیں. اور کل بھی بڑی کھل کر باتیں ہوئی ہیں, سب مسالے کے جو عقائد ہیں ان پہ, اور ایک دوسرے کو ایکسیپٹ کیا گیا, قبول کیا گیا, اور بڑی اچھی باتیں ہوئی. میں سمجھتا ہوں یہ فضا ہماری کوشش ہے کہ یہ اسلامی نظریاتی کونسل کی طرف سے, حکومت پاکستان کی طرف سے, باقی جو اتحاد کے ادارے ہیں ان کی طرف سے
سے ملی یکجہتی کونسل آلریڈی یہ پروگرام کر رہی ہے مختلف، انشاءاللہ جائے گا اور پاکستان میں امن کی فضا ہماری کوششوں سے اور قربانیوں سے پیدا ہوگی اور ہم کامیاب ہوں گے انشاءاللہ۔ آخری سوال، میڈیا پر مختلف پابندیاں لگائی جا رہی ہیں، ایک چینل جو جیو ٹی وی سامنے ہے ان کے میر شکیل الرحمان کو بھی گرفتار کیا گیا اور دیگر جو اقدامات ہیں وہ بھی اٹھائے گئے ہیں، تو میڈیا کے حوالے سے بہت کم علماء کی طرف سے بیانات سامنے آتے ہیں اور بہت کم جو ہے وہ اس کے اوپر بات کرتے ہیں، تو اس سوال جس وقت میر شکیل الرحمان صاحب گرفتار ہوئے تھے ہم نے اسی وقت بھرپور مذمت کی تھی اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے اقدامات آگے بغیر جرم ثابت ہوئے کسی گرفتار کر کے جیل میں ڈالا جائے اور پابند سلسل رکھا جائے، یہ دنیا میں پاکستان کا چہرہ مخدوش ہوتا ہے۔ میں خود وزیر اعظم سے یہ مطالبہ کروں گا کہ یہ دنیا میں بدنامی ہو رہی ہے ملک کی، آگے اس طرح میڈیا پہ قدغنیں لگائی جا رہی ہیں اور اس طرح میڈیا کے لوگوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، میرے خیال میں یہ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ ملک آزاد لوگوں کا ہے، یہاں ہر کسی کو اظہار رائے کی آزادی کا حق حاصل ہے، ہمیں اس انداز میں آگے چلنا پڑے گا اور میڈیا پہ جو پابندیاں قدغنیں ہیں میرے خیال میں حکومت کو سوچنا پڑے گا۔ سب سے اس وقت بہتر دنیا میں جو ادارہ ہے، جو سوسائٹی ہے، جو دنیا میں دنیا کو آگاہی دے رہی ہے وہ میڈیا ہے۔ پاکستان میں اگر میڈیا کے خلاف اس طرح کے اقدامات ہوں گے میں سمجھتا ہوں کہ ملک کے لیے دنیا میں بدنامی کا سبب بنیں گے۔ ہمیں چاہیے کہ میڈیا کی آزادی کے لیے جدوجہد کریں، خود وزیر اعظم اس میں مداخلت کریں اور مداخلت کر کے میڈیا کے جو اعتراضات ہیں، جو اشکالات ہیں، جو ان کو ناراضگیاں ہیں، رنجیدگیاں ہیں، ان کو دور کریں۔ ہمیں توقع ہے کہ وزیر اعظم یہ اقدام اٹھائیں گے انشاءاللہ۔ بہت سوال یہ ہے کہ چند شرط پسند عناصر مختلف جب بھی ان پہ بین ہوتا ہے تو وہ مختلف شکلوں میں آ کے اہل سنت کا نام استعمال کر کے پھر وہی اسی اپنی کارروائی میں لگ جاتے ہیں۔ کیا آپ ایسی کوئی تحریک کیوں نہیں چلا سکے آج تک، یا آپ لوگ اپنے جو اہل تشیع کے علماء ہیں کیوں نہیں ایک پلیٹ فارم پہ آ سکے کہ ایسے لوگوں کو اہل سنت کے جو علماء ہیں ان سے ملاقات کر کے، ان سے میٹنگ کر کے کوئی ایک تحریک چلا کے ایسے لوگوں کو بے نقاب کیا، ان کی پشت پناہی کرنے والوں کو بے نقاب کر سکیں؟ میرے خیال میں جو ہم نے اتحاد و وحدت کے حوالے سے کام کیا اس میں سب یہ باتیں ہوئی ہیں اور جو اتحاد و وحدت کا نعرہ لگانے والے علماء ہیں وہ الحمدللہ یہ کر رہے ہیں۔ البتہ یہ جو ہے کہ کوئی تکفیری گروہ اہل سنت کا نام استعمال کرتا ہے، ہم نے اہل سنت کے بزرگان کہا ہے کہ آپ کی اپنی کمزوری ہے، انہوں نے اس پہ اقدام کرنا ہے کہ ان کا مکتب بدنام ہو رہا ہے۔ تکفیری اگر اہل سنت کا نام استعمال کریں گے تو ظاہر ہے سنی بدنام ہوں گے۔ میں سمجھتا ہوں ان خود کو اقدامات کرنے پڑیں گے اس حوالے سے۔ بہت شکریہ۔ آپ کو تکلیف دی، ہم نے آپ کو بٹھا دیا، اب ہم آپ کو کہیں گے کہ ہم تو ہمیشہ قیام میں رہتے ہیں۔ اب آپ قیام میں رہیں۔